नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम। रमज़ान मुबारक का पहला अशरा अशरा रहमत बहुत तेज़ी के साथ अपने इख्तिताम को है। मेरे अजीज़ों, इससे कबल कि 10वें दिन का सूरज गुरूब हो, हमें चाहिए कि हम हक़ तआला शानहू की रहमत से बहुत फ़ायदा हासिल करें। और हक़ तआला शानहू की रहमत से फ़ायदा हासिल करने का मतलब क्या है? इस मौसम में, इन लम्हात में और इस सीज़न में जो बख्शिश का सीज़न चल रहा है, इसमें क्या फ़ायदा है? इसमें सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि हम इस्तिग़फ़ार करें, हम अपने गुनाहों पर रोएं, शर्मिंदा हों। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रहमत इस वक्त जोश में है। चुनांचे हदीस पाक में आता है, तूबा लिमन वजद फी सहीफ़तिही इस्तिग़फ़ारन कसीरा। खुशखबरी है उस शख्स के लिए कि जिसके नामा अमाल के अंदर क़यामत वाले दिन ज़्यादा से ज़्यादा इस्तिग़फ़ार मौजूद होगा। इसलिए एक तो पाबंदी बनाएं इस चीज़ की, और इस बात पर हमारी मुवाज़बत होनी चाहिए कि हर नमाज के बाद इस्तिग़फ़ार के कलिमात और तौबा के कलिमात जो है हर दुआ के अंदर हम मांगना शुरू कर दें। अस्तग़फ़िरुल्लाह अस्तग़फ़िरुल्लाह की तस्बीहात हम कसरत के साथ करें। क्यों? अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को हम बंदों से बड़ा प्यारा है। अहादीस में आता है, जो गुमशुदा बच्चा हो उसका इतनी शिद्दत के साथ उसकी माँ इंतजार नहीं कर रही होती जितना बिगड़े हुए बंदे का अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इंतजार कर रहे होते हैं। आज ग़ज़वे में रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिस वक़्त कैदी आए तो उन कैदियों में एक औरत भी थी। वो औरत जो है अपने बच्चे को तलाश कर रही है। सहाबा किराम की तरफ मुतवज्जे होकर रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा कि ये औरत क्या कर रही है? आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस वक्त पूछा तो सहाबा किराम कहने लगे, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये अपने बच्चे को तलाश कर रही है। तो हज़रत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि देखो, ये माँ अपने बच्चे को किस कदर शिद्दत के साथ जो है तलाश कर रही है, लेकिन एक बात ज़हन में बिठा लो, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपने बिगड़े हुए बंदे का इससे भी ज़्यादा शिद्दत से इंतज़ार कर रहे हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस माँ से भी ज़्यादा अपने बंदों से मोहब्बत करने वाले हैं। इसलिए बिगड़े हुए बंदे जिस वक्त हक़ तआला शानहू की तरफ मुतवज्जे होते हैं, ख़ास तौर पर रमज़ान मुबारक के पहले अशरे में, जबकि रहमत अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की जोश में होती है, तो हक़ तआला शानहू ऐसे लोगों के बख्शिश के फैसले फरमाते हैं। चुनांचे हदीस पाक में आता है, इन्न फी बनी इसराइल शाबुन अब्दुल्लाह। बनी इसराइल में एक नौजवान था जिसका नाम था अब्दुल्ला। जवानी के इब्तदाई अय्याम उसने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की फरमाबरदारी में गुजारे, और बाकी अय्याम और बाकी साल उसने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की नाफरमानी में गुजारे। आज घर में मौजूद है और शीशा देख रहा है तो अचानक कहने लगा, फ़क़ाला, हदीस कुदसी है, कहने लगा, इलाही अताअतुका इशरीन सनतन सुम्मा असैतुका इशरीन सना। या अल्लाह, कुछ साल तेरी फरमाबरदारी में गुजार दी है और कुछ साल मेरे नफरमानी में गुजारे हैं। फ़इन रजातु इलैका, अगर मैं तेरी तरफ वापस लौट कर आऊँ तो या अल्लाह तू मुझे कबूल कर लेगा? अल्लाह अकबर। या अल्लाह, अगर मैं तेरी तरफ वापस लौट कर आऊँ तो क्या तू मुझे कबूल कर लेगा? तो हदीस कुदसी के अंदर आता है, एक कहने वाले की आवाज़ उसने सुनी, और वो आवाज़ ये थी, अहबब्तना फ़अहबब्नाका। ऐ मेरे बंदे, जिस वक्त तूने हमसे मोहब्बत की, फर्माबरदारी की, तो हमने भी तुझसे मोहब्बत की। फतरकनाका, फिर तूने हमें छोड़ दिया। वअसैतना, तूने हमारी नाफरमानी की, लेकिन मैंने तुझे अजाब के अंदर मुब्तला नहीं किया, तुझे सजा नहीं दी। वअमहलनाका, हमने तुझे ढील दी। फ़इन रजाअत इलैना, अब अगर तू लौट कर हमारी तरफ वापस आना ही चाहता है, क़बलनाका, तो मैं तुझे जरूर कबूल कर लूंगा। इसलिए कुरान मुक़द्दस ने कहा, ला तक़नतु मिन रहमतिल्लाह, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रहमत से ना उम्मीद मत हो। क़ुल या इबादियल्लज़ीना असरफ़ू अला अनफुसिहिम ला तक़नतु मिन रहमतिल्लाह इन्नल्लाहा यग़फ़िरुज़्ज़ुनूब जमीआ। अल्लाह ताला अपने बंदों के सारे गुनाहों को माफ़ करने वाला है। एक और हदीस कुदसी के अंदर आता है, यक़ूलुल्लाहु अज़्ज़ व जल्ला, वैहा इब्ने आदम, ऐ इब्ने आदम, तेरे लिए बड़ा अजीब मामला है। युज़निबु ज़ंबा, गुनाह करता है, फिर तू मुझसे बख्शिश का दरख्वास्त करता है, फ़अग़फ़िरु लहू, मैं तुझे बख्श देता हूँ। फिर तो गुनाह करता है, फिर तो इस्तिग़फ़ार करता है, फिर मैं तुझे बख्श देता हूँ। ला हु यत्रुकु ज़ंबा मिन मख़ाफ़ती, मेरे खौफ ने तुझे गुनाह से रोका क्यों नहीं है? लेकिन वला ययअसु मिन मग़फ़िरती, अगर तुझसे गुनाह हो जाता है तो उसके बाद तू आकर मेरी बारगाह में
جس وقت استغفار کرتا ہے، توبہ کرتا ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ تو میری بخشش سے نا امید بھی نہیں ہوا۔ اشہدکم یا ملائکتی، اے میرے فرشتوں تم گواہ بن جاؤ، انی قد غفرت لہ، میں نے اپنے بندے کو بخش دیا۔ اس لیے میرے عزیزو، یہ جو سیزن چل رہا ہے نا، اللہ رب العزت کی رحمت اس میں بڑی جوش میں ہے، اس لیے کثرت کے ساتھ استغفار کریں اور اپنے آپ کو گناہوں سے بچانے کی کوشش کریں۔ حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، ایک شخص حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور آ کر کہنے لگا واہ ذنوبا واہ ذنوبا، فقال هذا القول مرتين او ثلاثا، آنے والے شخص نے ان الفاظ کو 2 بار کہا یا 3 بار کہا۔ راوی حدیث کہتے ہیں کیا مطلب؟ ہائے میرے گناہ، ہائے میرے گناہ۔ فقال اللہ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اس کی بات کو سنا اور پھر اس کے بعد آپ نے ارشاد فرمایا قل، کہہ اللہم مغفرتک اوسع من ذنوبی ورحمتک ارجع عندی من عملی۔ کیا مطلب؟ اللہم مغفرتک اوسع من ذنوبی، یا اللہ تیری جو مغفرت ہے وہ میرے گناہوں سے بھی زیادہ ہے، وسیع ہے۔ ورحمتک ارجع عندی من عملی، اور جو تیری رحمت ہے مجھے اپنے عمل سے بھی بڑھ کر اس رحمت کی امید ہے۔ راوی حدیث کہتے ہیں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم جس وقت اسے یہ بات ذکر کی نا تو اس نے ایک بار کہا، حضور نے ارشاد فرمایا عد، دوبارہ بول، فعادہ، اس نے اس دعا کو دوبارہ پڑھا، ثم قال، پھر آپ نے ارشاد فرمایا عد، دوبارہ پڑھو، پھر اس نے فعادہ، دوبارہ اس کا اعادہ کیا، اس دعا کو پھر دوبارہ پڑھا۔ قم، رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا چل اب کھڑا ہو جا، فقد غفر اللہ لک، اللہ نے تیری بخشش کا فیصلہ فرما دیا ہے۔ اس لیے جس وقت اس ویڈیو کے اندر جس وقت آپ اس دعا کو سنیں تو کم از کم اسی مجلس کے اندر یہ جو سامنے لکھے ہوئے الفاظ آئیں گے آپ کے سامنے، تو اس کو دیکھ کر 3 بار ضرور پڑھ لیں تاکہ حق تعالی شانہ ہماری بھی مغفرت فرما دے۔ تو جوانی کی توبہ اللہ رب العزت کو بڑی پسند ہے۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو ہیں وہ نوجوانوں پر بڑی محنت فرماتے تھے اور ان کو ارشاد فرمایا کرتے تھے کہ جو نوجوانی کی توبہ ہے، جوانی کی توبہ ہے، وہ اللہ رب العزت کو بڑی پسند ہے۔ اس لیے جو نوجوان ہیں انہیں تو کثرت کے ساتھ استغفار کرتے رہنا چاہیے۔ 40 سال کی عمر میں اگر کوئی شخص پہنچ جاتا ہے، حدیث میں ہے اذا طال العبد 40 سنہ، جس وقت بندہ 40 سال کا ہو جاتا ہے تو اس کے اوپر 2 چیزیں لازم ہو جاتی ہیں، یجب علیہ ان یخاف اللہ ویحزن۔ پہلی چیز یہ ہے کہ وہ اب اپنے دل کے اندر اللہ رب العزت کا خوف بٹھا لے، ڈر بٹھا لے، اور روزہ میرے بھائیوں متقی بنانے کے لیے ہی ہے، یعنی ہمارے دلوں کے اندر اللہ رب العزت کا خوف اور ڈر بٹھانے کے لیے ہے۔ اور دوسرا کام جو 40 سال کی عمر میں ہمارے اوپر لازم ہو جاتا ہے وہ یحزن، وہ یہ ہے کہ ہم اپنے آپ کو گناہوں سے بچائیں۔ 40 سے 50 ان 2 چیزوں کے اوپر جس وقت عمل ہوتا ہے، 50 سے لے کر 60 سال تک جس وقت ان 2 چیزوں کے اوپر عمل ہوتا ہے، کیا مطلب؟ اللہ کا خوف دل میں موجود ہو اور گناہوں سے انسان اپنے آپ کو بچا کے رکھے، تو جب 40 سے 50، 50 سے 60 یہ 20 سال کا دورانیہ گزرتا ہے نا، تو پھر 60 سال کی عمر جس وقت ایک انسان کی، ایک امتی کی، ایک عورت کی، ایک مرد کی ہو جاتی ہے، تو پھر یہ حدیث سنیے۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اذا بلغ رجل من امتی 60 سنہ، جس وقت میرا کوئی امتی 60 سال کا ہو جاتا ہے، 60 سال، لقد اعذر اللہ الیہ فی العمر، تو اللہ رب العزت جو ہے اس کی عمر کے 60 سال کو عذر کے طور پر قبول فرما لیتے ہیں، یعنی حق تعالی شانہ اس کی ویسے ہی بخشش کا اعلان فرما دیتے ہیں، ویسے ہی حق تعالی شانہ اس کی طرف متوجہ ہو جاتے ہیں۔ اس لیے میرے عزیزو یہ عشرہ اپنے اختتام کو ہے، جتنا ہو سکتا ہے نمازوں کا اہتمام ہو، روزوں کا اہتمام ہو، تراویح کا اہتمام ہو، اور اللہ رب العزت کی رحمت سے ہم زیادہ سے زیادہ فائدہ اٹھانے کی کوشش کریں۔ اور حدیث میں آتا ہے 30 سال تک ایک آدمی نے اللہ رب العزت کا ذکر نہیں کیا تو ملائکہ کہنے لگے یا ربنا ان عبدک فلانا لم یذکرک منذ کذا منذ کذا، کہ اللہ تیرا فلانا بندہ ہے، اس نے اتنے سال گزر گئے اس کی زندگی کے، اس نے کبھی تیرا نام تک نہیں لیا۔ تو اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا اسے میری نعمتوں نے بلا رکھا ہے، جب اسے میری کوئی مصیبت پہنچے گی، میری طرف سے کوئی تکلیف پہنچے گی، تو پھر وہ مجھے یاد کرے گا۔
اللہ تعالیٰ نے حضرت جبریل علیہ السلام کو حکم دیا عرق من عروق الزاربہ، اس کے جسم میں فلانی رگ میں جا کر درد واقع کرو۔ چھوٹی سی تکلیف کے اندر جس وقت وہ مبتلا ہوا تو کہنے لگا یا ربی یا ربی، اے میرے رب اے میرے رب۔ تو حق تعالی شانہ نے ارشاد فرمایا لبیک لبیک یا عبدی، اے میرے بندے میں حاضر ہوں میں حاضر ہوں۔ این کنت فی تلک المدہ، اتنی مدت تو مجھے چھوڑ کے کہاں چلا گیا تھا؟ 5ویں پارے کے آخر میں حق تعالی شانہ فرماتے ہیں ما یفعل اللہ بعذابکم ان شکرتم وآمنتم، اے میرے بندو اگر تم شکر گزار بندے بن جاؤ اور اپنے ایمانوں کو صحیح کر لو، ایمان لے آؤ، تو میں تمہیں عذاب دے کر کیا کروں گا، تو میں تمہیں عذاب دے کر کیا کروں گا۔ سورۃ الانفطار کے اندر انفطار، اذا السماء انفطرت واذا الكواكب انتصرت واذا البحار فجرت واذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت واخرت۔ آگے اللہ رب العزت کیا ارشاد فرماتے ہیں یا ایھا الانسان، اے انسان، ما غرک بربک الکریم، تجھے تیرے کریم رب کے بارے میں کس چیز نے دھوکے میں مبتلا کیا ہوا ہے۔ اللہ سورۃ الحدید کے اندر 27ویں پارے میں حق تعالی شاہ فرماتے ہیں الم یأن للذین آمنوا ان تخشع قلوبهم لذکر اللہ، کہ ایمان والوں کے اوپر ابھی تک یہ حالت واقع نہیں ہوئی، ابھی ان کے اوپر یہ وقت نہیں آیا کہ یہ اللہ رب العزت کا ذکر سن کے، اللہ رب العزت کا نام سن کے، رب کا قرآن سن کے ان کے دلوں کے اندر میرا خوف پیدا ہو جائے۔ تو عشرہ رحمت چل رہا ہے، اپنے اختتام کے قریب ہے، آدھا ہو چکا ہے، آدھا باقی ہے، اس لیے جتنا ہو سکتا ہے کثرت کے ساتھ استغفار کریں۔ رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین، یا حی یا قیوم برحمتک نستغیث، لا الہ الا اللہ نستغفر اللہ نسألک الجنہ واعوذ بک من النار ونعوذ بک من النار۔ اگر آپ سب کے لیے دعا کریں گے تو شروع میں نون لگائیں گے، اور اگر صرف اپنے لیے دعا کریں گے تو شروع میں الف لگائیں گے۔ لا الہ الا اللہ استغفر اللہ اسألک الجنہ واعوذ بک من النار، سب کے لیے دعا کریں لا الہ الا اللہ نستغفر اللہ نسألک الجنہ ونعوذ بک من النار، اور مجھے بھی ضرور یاد رکھیں۔